بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رمضان المبارک کے تیسرا جمعۃ المبارک کے دن صبح سے شام تک جو بندہ یہ وظیفہ پڑھ لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو تمام جسمانی بیماریوں سے محفوظ فرما لیتے ہیں۔ وہ وظیفہ یہ ہے کہ اول آخر گیارہ گیارہ مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیم، اور اس کے بعد 21 بار سورہ الامنہ شرح اور 21 بار سورہ قدر پڑھنی ہے، اس کے بعد دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ العظیم انسانی جسم کے اندر جو پڑے گا جتنی بھی بیماریاں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام بیماریوں کو ختم فرما دیں گے۔ تو لہذا تمام دوستوں سے، تمام میری آواز کو سننے والوں سے درخواست ہے کہ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، پھیلائیں، تاکہ رمضان المبارک کا آج تیسرا جمعہ المبارک ہے، ہر بندہ کسی نہ کسی بیماری کے اندر مبتلا ہے۔ تو تمام حضرات جو ہے، خواتین و حضرات، اس کو پڑھ لیں، انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالی جسم کے اندر جتنی بھی امراض ہیں، بیماریاں ہیں، ان تمام کو ختم فرما دے گا۔